بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے ماہی نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام ماہی، معنی مچھلی، جنس لڑکا، زبان فارسی، مذہب مسلم، لکی نمبر 6، لکی دن اتوار منگل، لکی رنگ سرخ سنگ نما ہلکا سبز، لکی پتھر پکراج، لکی دھاتیں تانبا۔ ماہی نام کی تفصیل۔ ماہی نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ماہی نام کی ابتدائی تاریخ ہندی زبان سے نکلتی ہے۔ ماہی نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 6 مانا جاتا ہے۔ ماہی نام کا مطلب مچھلی ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار اور منگل شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا شامل ہیں۔ ماہی نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ سنگ نما ہلکا سبز شامل ہیں۔ ماہی نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں پخراج شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔